बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को वज़ारत उज़्मा से हटाने के लिए अपोजिशन का पहला प्लान नाकाम होता हुआ नज़र आ रहा है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज जस्टिस मुनीब अख्तर ने अपोजिशन को दिन में तारे दिखा दिए और कमरा समात में जो समात हुई कमरा अदालत में, आज बड़े बड़े अपोजिशन के लीडरान, उनके माहिरीन कानून और बड़े बड़े जो ज़हीन फ़तीन किस्म के लोग थे, उनके चेहरों के रंग तब्दील हो गए, रंग उड़ गए। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कुछ चीज़ें क्लियर कर दी। लार्जर बेंच तश्कील दे दिया गया है और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और बिलखुसूस वफाकी हुकूमत और सदर मुमलिकत की जाने से जो रेफरेंस आया है कि आइन की आर्टिकल 63A की जो तशरीह है, इसकी तशरीह की जाए और जो उन्होंने सवालात उठाए हैं उनके ऊपर 5 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया गया है। 24 मार्च को इसके ऊपर समाअत होगी। आज हम आपको बताएंगे कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने किस तरीके से कुछ जो सवालात किए जिनके किसी के पास जवाब नहीं था, और जो उनके रिमार्क्स थे वो क्या बता रहे हैं कि आइंदा क्या होने वाला है। इसके अलावा अब अपोजिशन जो है वो अपना प्लान ए जो है उसकी नाकामी के बाद वो शायद अब प्लान बी की तरफ जा रही है। इत्तेहादी जमातों के ऊपर उन्होंने प्रेशर डालना शुरू कर दिया है। तहरीक इंसाफ के लिए आज अच्छी खबरें हैं, क्योंकि आज जहांगीर खान तरीन ग्रुप में भी थोड़ी सी ढील दिखाई है और शायद अब मामला बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। इस्लामाबाद में PTI का जलसा होगा, 27 मार्च को जलसा होगा, लेकिन डी चौक पे नहीं बल्कि परेड ग्राउंड के ऊपर होगा। आगाज़ करते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 2 रुकनी बेंच ने इस्लामाबाद में जो जलसे से मुतालिक अमन अमान की जो सूरत हाल है उसके ऊपर पाकिस्तान जो बार कौंसल है उनकी दरख्वास्त के ऊपर समाअत की, और आज बार कौंसल के वकला को और पूरी बार कौंसल को पूरे पाकिस्तान के सामने एक्सपोज कर दिया। उनकी गैर जानिबदारी के ऊपर भी क्वेश्चन उठाए गए, उनकी तैयारी के ऊपर भी क्वेश्चन उठाए गए, और इस भोंडे अंदाज में कुछ चीज़ें प्रेजेंट की जा रही थी सुप्रीम कोर्ट के सामने कि सुप्रीम कोर्ट ये कहने के ऊपर मजबूर हो गई कि आप लोग तैयारी करके नहीं हैं और आपका कोई ताल्लुक नहीं है। एक सवाल ये भी हुआ कि सिंध हाउस में जिस तरीके से वोटों की खरीदारी की गई उसके ऊपर आप बार क्यों नहीं बोलती। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बार कौंसिल को कहा कि आप अवामी जो मफाद आमा के मामलात हैं उसके तक अपने आप को महदूद रखें, पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स में आप बिल्कुल ना घुसें। जस्टिस मुनीब अख्तर के सामने जब ये मामला सामने आया, चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल भी वहाँ पर मौजूद थे, जो सवालात हुए तो उनके ऊपर कोई जवाब नहीं दे सका। बेसिक क्वेश्चन ये था कि क्या जो मेंबरान कौमी असम्बली हैं क्या वो इनफरादी तौर पर वोट डाल सकते हैं। तो जो जस्टिस मुनीब अख्तर हैं उन्होंने कहा कि आइन का आर्टिकल 17 जो है वो पार्टी को, वो एसोसिएशन को, वो एक तंजीम को के हवाले से है, वो उसको अलाउ करता है। आइन में कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि कोई इनफरादी लोग जो हैं वो वोट डाल सकें। अगर कोई इनफरादी हैसियत में लोग वोट डाल सकते हैं तो जस्टिस मुनीब ने कहा कि कानून बताएं किस आइन के तहत। फिर हवाला दिया गया कि 66 के तहत जो है वो आर्टिकल 66 के तहत जो है वो ऐसा कर सकते हैं। तो जस्टिस मुनीब ने कहा कि ये तो फ्री स्पीच से मुताल्लिक जिसको पार्लियामेंट्री कवर हासिल है, यह बताएं वो वोट कैसे कर सकता है इनफरादी तौर पर। फिर 95(2) का हवाला दिया जस्टिस मुनीब अख्तर ने और ये कहा कि आइन जो है वो ये कहता है कि जो MNA है जो है वो पार्टी के फैसलों के ऊपर पाबंदी करेगा, और जो पार्टी है वो जो डिसाइड करेगी, इसके अलावा इनफरादी हैसियत ऐसा कुछ नहीं है। फिर ये सवालात जब इनके सामने हुए, अपोजिशन के सामने, तो बड़े बड़े रहनुमाओं के रंग उड़ गए। सवालात जब ये हुए तो मौलाना फजलुर रहमान, खुर्शीद शाह, शरीम रहमान वहाँ पर मौजूद थी, उनको समझ नहीं आ रहा था। जो इनके वकला थे उनको भी समझ नहीं आ रहा था इसका जवाब क्या दे, पर पिन ड्रॉप किस्म की साइलेंस थी, और उसके बाद कुछ चीज़ें जो हैं वो क्लियर हुई। फिर जस्टिस मुनीब अख्तर ने और चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने बार कौंसिल्स के वकील के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा तनकीद की, और बहरहाल उन्होंने सियासी जमातों को हिदायत की है कि जो वोटिंग हो उस दिन कोई जत्थे ना हों, एक दूसरे का एहतराम के साथ और अफ़ाम व तफ़हीम के साथ, और सख्त स्पीच करके ना इसको माहौल को गर्म ना किया जाए। और आइन ये इजाज़त देता है कि आप जो हैं वो जलसे जुलूस कर सकते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली के उस फैसले को चैलेंज करने की कोशिश की गई या फिर उनको ऊपर बात करने की कोशिश की गई, तो सुप्रीम कोर्ट ने बेखसूस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने ये वाज़ेह कर दिया कि स्पीकर कौमी असम्बली की जो रूलिंग है वो यहाँ पर चैलेंज नहीं हो सकती, उसका दायरा इख्तियार हमारा नहीं है उसके अंदर। और फिर ये बात हुई कि उन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की है, क्योंकि आइन के मुताबिक उन्हें कौमी असम्बली का जो इजलास है वो 22 को बुलाना चाहिए था, लेकिन चीफ जस्टिस ने कहा कि उन्होंने जो दूसरा आर्टिकल है
اس کا سہارا لیا ہے، لہٰذا ان کو یہ کور حاصل ہے۔ اور دیکھیں معاملات جس طریقے سے پاکستان میں کچھ معاملات ہو رہے ہیں تو اس کے اوپر بھی جو ہے وہ چیزیں جو ہیں وہ مد نظر رکھنی چاہیے۔ انہوں نے کہا جو اسپیکر کی رولنگ ہے وہ پارلیمانی رولنگ ہے، پارلیمان میں اس کو دیکھیں، ہمارے ہاں نہیں ہو سکتا۔ آج کی سماعت میں وفاقی حکومت کی جانب سے اٹارنی جنرل آف پاکستان نے یہ یقین دہانی کرائی کہ جس دن قومی اسمبلی کا اجلاس ہوگا اور پارلیمنٹ کے اطراف میں کوئی جتھے نہیں ہوں گے، بالکل ممبران کو آنے کی اجازت ہوگی قومی اسمبلی کے اجلاس میں، اور کسی کو زبردستی نہیں روکا جائے گا کہ وہ ووٹنگ کر سکیں، اور یہ انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے۔ اب کچھ چیزیں جو جسٹس عمر عطا بندیال نہیں بلکہ جسٹس منیب اختر کی جو ریمارکس ہے اس کے بعد کچھ چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں کہ آرٹیکل 17 کے تحت کوئی انفرادی ووٹ نہیں ہوتا، یہ اجتماعی یعنی کہ پارٹی کی ثوابدید ہوتی ہے۔ اب جو مین کویسچنز ہیں جو سپریم کورٹ میں حکومت نے صدارتی ریفرنس دائر کیا ہے، اس کے اندر جو مین سماعت ہوگی وہ جو ہے وہ 24 مارچ سے شروع ہوگی، اور امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے اس کے اوپر جو ہے وہ روزانہ کے بنیاد پر سماعت ہوگی، اور معاملہ لٹکے گا نہیں، کیونکہ قومی اسمبلی کا اجلاس بھی 25 سے شروع ہو جائے گا، اور 26 سے اس کے بعد جو ہے 26 سے تقریباً اس کے اوپر جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد کے اوپر جو موشن ہے اس کے اوپر شاید بات چیت یا پھر ڈیبیٹ کا عمل شروع ہو۔ لیکن جو مین کویسچن ہے آرٹیکل 63A کے تحت کیا ممبران جو ہے وہ ان کی نااہلی تاحیات ہوگی یا پھر جو ہے وہ ان کو کچھ وقت کے لیے ہوگی۔ آج جو کچھ لوگوں نے کوشش کی کہ جو اٹارنی جنرل خالد جاوید خان ہیں جو انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے، اس کو کہتے ہیں کہ عمران خان کی انہوں نے کشتی ڈبو دی ہے۔ جو ریفرنس فائل ہوا ہے اس میں یہ چیز ہے ہی نہیں، اس میں تو یہ کہا گیا ہے کہ کیا ان کا جو ووٹ ہے اس کی قانونی حیثیت کیا ہوگی، اور دوسرا ان کی جو ڈسکوالیفیکیشن ہے کہ وہ کتنے عرصے کی ہوگی، کیونکہ 62(1)F کے تحت جو ڈسکوالیفیکیشن کی گئی ہے اس کو تاحیات کہا گیا ہے، لیکن 62(1)F میں یہ مینشن نہیں کیا گیا کہ ان کی ڈسکوالیفیکیشن کتنے عرصے کے لیے ہوگی۔ تو جو جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں ایک سماعت ہوئی تھی، اس کا جو فیصلہ آیا 2018 میں، اس میں انہوں نے کہا کہ یہ تاحیات ہوگی۔ بہرحال اس کے اوپر انہیں حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جو 63A ہے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ تاحیات نااہلی بنتی ہے۔ اس کا سوال آنا ہے اب ہو کیا سکتا ہے۔ کچھ میری ماہرین قانون سے بات ہوئی ہے، وہ کہتے ہیں کہ شاید جو پہلا کویسچن ہے کہ ان کو ووٹ کی جو قانونی حیثیت کیا ہے وہ شاید لیگل کر دی جائے، کیونکہ ان کو یہ ووٹ ایکسیپٹنس کے اوپر یہ سپریم کورٹ جو ہے وہ بات کہہ دے کہ ان کا ووٹ ایکسیپٹ ہوتا ہے، لیکن جو دوسری ہے ڈسکوالیفیکیشن والی وہ جو ہے وہ شاید اپوزیشن کے گلے پڑ جائے اور اپوزیشن کے لیے وہ مسائل پیدا کر دے، کیونکہ اگر سپریم کورٹ یہ کہہ دیتی ہے کہ اس کا 63A کا بھی اطلاق 62(1)F کی طرح ہوتا ہے تو پھر کوئی ممبر جو ہے وہ 20 کروڑ کے عوض جو ہے وہ اپنی نااہلی ساری زندگی کے لیے نہیں کرے گا۔ مطلب آج کی سماعت میں انٹرسٹنگ پوائنٹ یہ بھی سامنے آیا کہ جب سندھ ہاؤس میں پیسوں کی لین دین کے معاملات کی بات، یا پھر یوں کہیں کہ وہاں پر جو ممبرز کو رکھا گیا سیف کسٹڈی میں، اس کے اوپر جب سپریم کورٹ نے بات کرنے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ کیوں جو بار ہے وہ اس کو بات کرنے سے خوف زدہ ہوتی ہے، کیوں بار جو ہے وہ اس کے اوپر بات نہیں کرتی، تو خاموشی اختیار کر دی گئی وہاں پر۔ بہرحال اب اگلے کچھ دنوں کے اوپر جو ہیں وہ کافی زیادہ معاملات جو ہے وہ سامنے آئیں گے، اور اب معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اپوزیشن کا جو پہلا وار تھا، جو پہلا پلان تھا ناظرین، وہ ناکام ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب پلان B C کی طرف جائیں گے۔ اتحادیوں کے اوپر بھی دباؤ ڈالنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں اپوزیشن کی جانب سے، ان کو کہا جا رہا ہے کہ 24 سے پہلے آپ اپنا فیصلہ سنا دیں، اور کسی بھی اتحادی نے ابھی تک حکومت چھوڑنے کا باضابطہ اعلان نہیں کیا۔ ان کی طرف سے فی الحال خاموشی اختیار کی جا رہی ہے۔ جو پرویز الہی ہیں ان کے 2-3 ٹیلی ویژن کو انٹرویو سامنے آئے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ بھی خاموش ہیں۔ اب سب کی نظریں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر ہیں کہ سپریم کورٹ اگر ان اراکین کو ووٹ ڈالنے کی اجازت دے دیتی ہے، ان کے ووٹ کو ایکسیپٹ کر لیتی ہے، اور ان کی ڈسکوالیفیکیشن تاحیات نہیں ہوتی، تو پھر تو حکومت کو پریشانی ہو سکتی ہے، اور اتحادی بھی پھر حکومت کو کا ساتھ چھوڑ جائیں گے۔ اور لیکن اگر سپریم کورٹ یہ کہہ دیتی ہے کہ ان کو ووٹ ڈالنے کا حق حاصل ہے، ان کا ووٹ کاؤنٹ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو ان کی ڈسکوالیفیکیشن ہوگی اس کے بعد 63A کے تحت وہ تاحیات ہوگی، تو پھر کوئی بھی ممبر جو ہے وہ نہیں بکے گا، پھر وہ تمام ممبر جو ہیں وہ PTI کو واپس آ جائیں گے، اور پھر اتحادی بھی برقرار رہیں گے۔ پھر 20 کروڑ کے اوپر جو ہے وہ کوئی ممبر اپنی ڈسکوالیفیکیشن نہیں مانتا، اور ویسے بھی وزیر اعظم عمران خان پیشکش کر چکے ہیں ان اراکین کو آپ واپس آ جائیں۔
تو دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان کی سربراہی میں آج حکومت کی سیاسی کمیٹی کا ایک بار پھر اجلاس ہوتا ہے، اور اس اجلاس میں وزیر اعظم اس بات کے اوپر اطمینان کا اظہار کرتے ہیں کہ جہانگیر خان ترین گروپ اور جو دیگر اتحادی جماعتیں اور جو ناراض اراکین ہیں ان کے ساتھ رابطے جاری کیے ہیں، اور کچھ حکومت کے اگر آپ دیکھیں انٹرسٹ کی دیکھیں تو ادھر سے ان کو بڑی پازیٹیو وائبز مل رہی ہیں۔ جہانگیر خان ترین گروپ کے حوالے سے سی ایم آفس کی طرف سے بھی کچھ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ ان کے جو کام ہیں ان کو فوری طور پر کیے جائیں۔ اب ادھر سے بھی پازیٹیو چیزیں آ رہی ہیں، اور آج یقیناً اپوزیشن کے لیے تھوڑا سا پریشان کن دن تھا۔ میری اطلاعات کے مطابق یہ پریشانی اگلے کچھ دنوں تک مزید جاری رہے گی، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ آج کی سماعت سے ہم یہ تصور کر لیں کہ عمران خان کے حق میں فیصلہ آنے والا ہے تو یہ غلط ہے۔ کبھی بھی آپ جو ہیں وہ ریمارکس یا پھر آبزرویشن کے اوپر یہ چیز جو ہے وہ نہیں بیس کر سکتے کہ فیصلہ یہ آنے والا ہے۔ بہرحال ابھی تو انہوں نے سب کو سننا ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو سننا ہے، اور اس کے بعد ہی جا کے سپریم کورٹ نے اپنا وزڈم اپلائی کرنا اور پھر اپنا فیصلہ دینا ہے، اور فیصلہ کچھ بھی آ سکتا ہے۔ لیکن آج کے دن کی اگر ہم بات کریں تو آج کا دن عمران خان کے نام رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر نئے ایشو کے ساتھ میں حاضر خدمت ہوں گا۔ تب تک فہیم اختر کو اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔